کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ ایک نظر اپنے گدا پر کیجئے دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز بگردابِ بلا افتاد کشتی ضعیفانِ شکستارات و کشتی بحقِ خواجہِ عثمانِ حارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین